ناظرین، آئی سی سی ورلڈ کپ میں آسٹریلیا نے پاکستان کو 368 رنز کا پہاڑ جیسا ہدف دے دیا۔ آئی سی سی ورلڈ کپ کے 18ویں میچ میں آسٹریلیا نے پاکستان کو فتح کے لیے 368 رنز کا بڑا ہدف دے دیا ہے، جسے حاصل کرنے کے لیے پاکستانی بیٹنگ جاری ہے۔ بنگلور کے چنا سوامی کرکٹ اسٹیڈیم میں پہلے کھیلتے ہوئے آسٹریلیا نے 9 وکٹوں کے نقصان پہ 367 رنز بنائے۔ جواب میں پاکستانی بیٹنگ کا آغاز میں عبداللہ شفیق اور امام الحق کھیل رہے ہیں۔ کھیلے جا رہے میچ میں آسٹریلوی اوپنر ڈیوڈ وارنر اور میچل مارش نے پہلی وکٹ کی شراکت میں 259 رنز کی ریکارڈ پارٹنرشپ قائم کی۔ تاہم مارش 109 گیندوں پر 9 چھکوں اور 10 چوکوں کی مدد سے 121، جبکہ ڈیوڈ وارنر نے 124 گیندوں پر 9 چھکوں اور 14 چوکوں کی مدد سے 163 رنز بنا کر آؤٹ ہوئے۔ بعد ازاں آسٹریلیا نے پورے اوورز کھیلتے ہوئے 9 کھلاڑیوں کے نقصان پر پاکستان کو جیت کے لیے 368 رنز کا ہدف دے دیا ہے۔